अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। अल्लाह हम सबको ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालतों में रखे। हम अपने लेसन नंबर 4 का आगाज करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अच्छा जी, लेसन में हमने क्या पढ़ा था? पहले हमने पढ़ा था फेले माजी। फेले माजी को कुरान पाक में हम कैसे पहचानेंगे? जी, फेले माजी की पहचान करने के लिए हमने देखा था कि 3 जबर या 2 जबर वाले अल्फाज फेले माजी कहलाते हैं। फेले माजी में पहले और आखिरी हर्फ के ऊपर जबर के साथ दरमियान की हरकत चेंज भी हो सकती है। फिर उसके बाद आखिरी हर्फ को पेश दे के वाव अलिफ का इजाफा कर दिया जाए तो जो वाहिद लफ्ज है वो जमा के मायने देगा। इसके बाद हमने दूसरे लेसन में पढ़ा था अल्लाज़ीना का इस्तेमाल, जो कि हमेशा वाव अलिफ वाले अल्फाज के साथ होगा। हमने इन्ना के साथ भी अल्लाज़ीना का इस्तेमाल देखा। इन्नल्लाज़ीना यानी ये जब मिल जाता है तो इन्ना का मतलब बेशक बिलाशुबा। अल्लाज़ीना कफारू या अल्लाज़ीना सबरू ये हमेशा जमा के साथ आएंगे। तो अल्लाज़ीना का मतलब था जिन्होंने या जिन लोगों ने। आज हम देखते हैं नया लेसन हमारा क्या बता रहा है। नए लेसन में आपने देखे कुछ हरूफ साइड पर लिखे आपको नजर आ रहे होंगे राइट साइड पे। या का ना कुम हा हुम। अच्छा जी, ये तमाम हरूफ जो कि 6 का एक सेट है, अलामात कोर्स में कमाल के हरूफ कहलाते हैं। ये किसी भी इसम के साथ और कभी भी फेल के साथ भी जुड़े हुए नजर आते हैं। इनमें से बाज इसम के लिए मखसूस हैं, बाज फेल के साथ भी नजर आते हैं। तो ये कैसे काम करते हैं? या मेरा, मेरी, मेरे, मुझे के लिए इस्तेमाल होगा। का तेरा, तेरी, तेरे, तुझे के लिए इस्तेमाल होगा। ना हमारा, हमारी, हमारे, हमें, हमने, जो भी सुटेबल होगा। कुम तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे, तुम्हें। हा पेश के साथ हो, जबर के साथ हो या खड़ी जेर के साथ हो। उसका, उसकी, उसके, उसे। और हुम उनका, उनकी, उनके, उन्हें। गोया अगर इनके पेयर बनाए जाएं तो हा का हुम के साथ, का कुम के साथ और या का ना के साथ पेयर बनता है। या मेरा, मेरी, मेरे, मुझे। का तेरा, तेरी, तेरे, तुझे। ना हमारा, हमारी, हमारे, हमें, हमने। कुम तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे, जमा के लिए। और हा हु या ही उसका, उसकी, उसके। और होम उन सब का, उन सब की या उनके, उन्हें, जैसे भी जुमले में सुटेबल होगा। चलिए इनका इस्तेमाल देखते हैं। रब, जब रब के साथ छोटी या को हमने मिलाया तो बन गया रब्बी। और रब्बी का मतलब हो गया मेरा रब, क्योंकि हमने पढ़ा छोटी या का मतलब है मेरा। रब्बू का, जब रब्बू को हमने काफ के साथ मिलाया, चूंकि काफ का मतलब तेरा था तो अब यह बन गया रब्बू का, तेरा रब। जब हमने रब्बू को ना के साथ मिलाया जिसका मतलब हमारा था तो बन गया रब्बू ना, हमारा रब। रब्बू को जब हमने कुम के साथ मिलाया जिसका मतलब तुम्हारा था तो बन गया रब्बुकुम, तुम सब का रब। और रब्बू को जब हमने हु के साथ मिलाया जिसका मतलब था उसका तो बन गया रब्बुहु, उसका रब। और जब रब्बू को हमने हुम के साथ मिलाया तो बन गया रब्बुहुम, जो कि बन गया उनका रब। इसी तरह मजीद अल्फाज आमाल को हमने जब मिलाया या के साथ तो बन गया आमाली, मेरे आमाल। आमालू को का के साथ मिलाया आमालू का, तेरे आमाल। आमालू को हमने ना के साथ मिलाया आमालूना, हमारे आमाल। आमालू को हमने कुम के साथ मिलाया आमालुकुम, तुम सब के अमाल। अमालू को हमने हु के साथ मिलाया अमालुहु, उसका अमल, उसके अमाल। अमालू को हमने हुम के साथ मिलाया तो बन गया अमालुहुम, उन सब के अमाल। गोया ये जुड़कर आ रहा है। जिक्रा को मिलाया जिक्री बन गया मेरा जिक्र। जिक्र का तेरा जिक्र। जिक्री ना हमारा जिक्र। जिक्रिकुम तुम्हारा जिक्र। जिक्री जिक्रहु उसका जिक्र।
ذکرہم ان سب کا ذکر. اس طریقے سے ہم دیکھیں گے کہ کس طریقے سے ان کو ہم جوڑ رہے ہیں. یہ سلائیڈ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. تو اب ہم اس کو ملائیں گے قوم کے ساتھ. بیچ میں ایک لفظ آپ کو قوم نظر آ رہا ہے اور ارد گرد اس کے سب لفظ نظر آ رہے ہیں کمال کے حروف. دیکھتے ہیں کمال کے حروف جب قوم کے ساتھ ملتے ہیں تو کیسے مفہوم دیں گے. قومی میری قوم، قومہم ان سب کی قوم، قومہ اس کی قوم، قومکم تمہاری قوم، قومنا ہماری قوم، اور قوم کا تیری قوم. جی قلبی میرا دل، شانی اکا تیرا دشمن، قلوبنا ہمارے دل، صدوری کم تم سب کے سینے، رحمت ہو اس کی رحمت، قلوبہم ان سب کے دل، آیاتی میری آیات، جیبکا تیری جیب، ذریتنا ہماری اولاد، قلوبکم تم سب کے دل، قلبہ اس کا دل، اموالہم ان سب کے مال، ابنئی میرا بیٹا، وعدہ کا تیرا وعدہ، اعمالنا ہمارے اعمال، ابناؤکم تمہارے بیٹے، کرسیہ اس کی کرسی، ابناءہم ان سب کے بیٹے، ذریتی میری اولاد، صدر کا سینہ تیرا، ابنائنا ہمارے بیٹے، اہلیکم تم سب کے گھر والے، اجرہ اس کا اجر، اجرہم ان سب کا اجر، صدری میرا سینہ، اہلی کا تیرا گھر والے، تیرے گھر والے، ذنوبنا ہمارے گناہ، خطایاکم تم سب کی خطائیں، تم سب کے گناہ، حسابہ اس کا حساب، ذریتہم ان سب کی اولاد. مزید دیکھتے ہیں یا کانا کم ہا ہم، یہ کمال کے حروف مزید اپنے وکیبلری کے لیے مزید الفاظ کے ساتھ ملاتے ہیں. صدری میرا سینہ، صدرو کا تیرا سینہ، قلوبنا قلوبنا ہمارے دل، رسولکم تمہارے رسول، تمہارے جمع کے لیے آ رہا ہے، قومہ اس کی قوم، صدورہم ان سب کے سینے، اہلی میرے گھر والے، قوم کا تیری قوم، رسولنا ہمارے رسول، نساءکم تم سب کی عورتیں، قولہ اس کی بات، اہلیہم اہلیہم ان سب کے گھر والے، قلبی میرا دل، قلبی کا تیرا دل، آیاتنا ہماری نشانیاں، قبلکم تم سب سے پہلے، قمیصہ اس کی قمیض، نبیہم ان سب کے نبی، نفسی میری جان، ابنا کا تیرا بیٹا، ذنوبنا ہمارے گناہ، قلوبکم تم سب کے دل، عبدہ اس کا بندہ، اولادہم ان سب کی اولاد. اس سے ہماری ووکیبلری بھی بڑھ رہی ہے اور ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ کمال کے حروف کیسے جڑتے ہیں. جی جناب، آدھا ہمیں معلوم ہے، آدھا گھڑی بتائے گی. کیسے؟ ان تمام حروف کے معنی اب ہم اچھی طرح جانتے ہیں، یعنی جو ہم نے کمال کے حروف پڑھے ہیں ان سب کے معنی ہم جانتے ہیں. تو لیفٹ سائڈ کے بڑے دائرے میں جو الفاظ دیے گئے ہیں ان کا ترجمہ اس مثال کو سمجھتے ہوئے کریں گے. کیسے؟ اہلی، اس اہلی کو ہم پہلے یا کے ساتھ ملائیں گے جس کے معنی ہمیں معلوم ہے. اہلی یعنی چھوٹی یا کے معنی ہیں میرا، میری، میرے، مجھے. تو اہل کے معنی دائرے میں لکھے ہوئے ہیں، ترجمہ بن گیا میرے گھر والے. اس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ تمام حروف جو لکھے گئے ہیں ہم ان کو چھوٹی یا سے ملا سکتے ہیں، پھر کا سے ملا سکتے ہیں، پھر نا سے ملا سکتے ہیں. ہم ایک دائرے کی پریکٹس کرتے ہیں، باقی دائروں کی پریکٹس آپ لوگ خود کریں گے. اچھا جی، اہلی کا تیرے گھر والے، ابنی میرا بیٹا، ابنا کا تیرا بیٹا، ابنائنا ہمارے بیٹے، ابناؤکم تمہارے بیٹے، ابناءہم ان کے بیٹے، عبدہ اس کا بندہ، اموالہم ان کے مال، آیاتی ہماری میری نشانی، ذریتی میری اولاد، صدری سینہ میرا، قومی میری قوم، اجرہ اس کا اجر، قومنا ہم سب کی قوم، قومہ اس کی قوم، ذریتنا ہماری اولاد، رسولکم
تمہارے رسول، حسابہ اس کا حساب، خطایاکم تمہارے گناہ، عذابی میرا عذاب، صدرہ کا تیرا سینہ، اہلیکم تمہارے گھر والے، نساءنا ہماری عورتیں، اہلی میرے گھر والے۔ باہر والا دائرہ ہم نے مکمل کر دیا، اندر والا دائرہ آپ خود پریکٹس کریں گے۔ اس طرح ہم دیکھیں گے ایک اور دائرہ ہمارے سامنے آیا ہے، آدھا ہمیں معلوم ہے آدھا گھڑی بتائے گی، یا کانا کم ہا ہم، کمال کے حروف جن کا ترجمہ ہم جانتے ہیں، اس کو ہم ملائیں گے صلاتی کے ساتھ، جیسے صلاتی میری نماز، نسکی میری عبادت، محیایا میرا جینا، مماتی میرا مرنا یا میری موت، سبیلی میرا راستہ، قبلتہم ان کا قبلہ، سبلنا ہمارے راستے، ذریتی میری اولاد، تجارتہم ان کی تجارت، صدری میرا سینہ، امری میری بات، لسانی میری زبان، قولی میری بات، جنتی میری جنت، قلوبہم ان کے دل، سمعہم ان کے کان، ابصارہم ان کی آنکھیں، اجرہم ان کا اجر، فوقہم ان کے اوپر، عبادی کا تیرا بندہ، سبیل کا تیرا راستہ، امی کا تیری ماں، قلوبنا ہمارے دل، وجوہہم ہمارے چہرے۔ یہ ہے آج کا سبق، اس کی پریکٹس ہم خود کریں گے اندر والے دائروں کی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہت ساری آسانیاں کرے، انشاءاللہ تعالیٰ کل اس لیسن کا پارٹ بھی شیئر کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔